बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद। नॉवेल लेकर आए हैं जो रुके तो कोहे गिरा थे हम। किस्त नंबर 69 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम इक़्सात, तमाम कहानियाँ, तमाम नॉवेल आपको बर वक्त मिलते रहें। नॉवेल कैसा लग रहा है इस बारे में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। शुक्रिया। मेरी प्यारी सहेली, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि बफ़ज़्ल खुदा बखैरियत होगी। ये ख़त मैं तुम्हें हज़यान मंडी लिखवा रही हूँ। जब से यहाँ आई हूँ तुम्हारी कोई खैरियत मालूम नहीं। अब जाकर ये ख़त अज़ीज़ी सलमा से लिखवा रही हूँ, जो हमारी मस्जिद के मौज़न साहब की बड़ी बेटी हैं। मुझे पता नहीं कि ये जो पता मौलवी सिराज सरफराज इस ख़त के लिफाफे पर लिखेंगे वो दुरुस्त भी होगा या नहीं, ये ख़त तुम तक पहुंच भी पाएगा या नहीं, मगर एक छोटी सी उम्मीद पर ये ख़त भिजवा रही हूँ। मेरी प्यारी बहन, हम यहाँ पहुँचे तो इलाका बिल्कुल अजनबी लगा, ज़ुबान भी। इधर के लोग कुछ और ही तरह के हैं। बहन शिराज, मेरा तो जी दुखता रहा कई दिन के हम किधर आ गए, लेकिन फिर पता है चंद ही दिनों में जैसे ज़िंदगी बदल गई। यहाँ लोग मौलवी सिराज सरफराज की बहुत इज्जत करने लगे हैं। मौलवी के गुण तो मुझ पर भी यहाँ आने के बाद खुले। वो तो जनाब आलम और हिकमत की बहुत सी बातें सीख चुका, अब यहाँ के लोगों को सुनाता है। लोग झूम झूम जाते हैं। हमें मस्जिद की छत पर एक बड़ा कमरा, गुसलखाना और लैट्रिन दे रखी है। उन्होंने सुबह शाम खाना इधर उधर से हमारे घर खुद हाजिर हो जाता है। तरह तरह के सालन और किस्म किस्म की रोटी भी, चावल भी। अरे मैं तो खाने पकाने में से छूटी, मगर फिर भी क्या है कि दिल अजीब तरह उड़ा उड़ा ही रहता है। पुरानी महफिलें याद आती हैं, तुम्हारा साथ, तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारी बातें। हाय वो दिन किधर गए। तुमने मुझ गवारन को ऐसा बना दिया कि पढ़े लिखे भी बात करते 10 दफ़ा सोचें। अब मेरे रूप में तुम्हारी झलक तो नज़र आती है, मगर तुम कहीं नहीं हो। अच्छा खैर, मैं तो अपनी लेकर बैठ गई। तुम सुनाओ, कैसी हो तुम? अकेली अपनी कुठिया पर पड़ी रहती हो या महल्लेदारियाँ आती जाती रहती हैं? यकीनन इस बेवफा हरजाई का कुछ अता पता ना पाया होगा अब तक। हाय कैसा बेरहम सफाक शख्स है कि जाते जाते बहाने बनाकर हमारा बच्चा भी ले गया। जो जो मेरी ज़चगी के दिन करीब आ रहे हैं तो तुम्हारा दुख दिल में महसूस होता है और भी शिद्दत से महसूस होता है। अल्लाह जाने तुम्हारे अंदर ऐसा सब्र और बेहिसी कैसे उतर आई। न याद करती हो, न रोती हो, दिल याद से गाफिल हो गया है, आँख के आंसू खुश्क हो गए हैं। सच बताओ, क्या अभी भी ऐसा ही है? अगर ऐसा ही है तो मैं कैसे सोचूं कि मुझसे दूरी तुम्हें मेरी याद भी दिलाती होगी। मौलवी सिराज से तुम्हारी बात करूं तो कहता है आपा जी बड़े सब्र वाली बीवी हैं। इनका दिल इतना कुछ सह चुका है कि सब्र का वस्फ किसी चीज़ को, किसी नई बात को, किसी नए दुख और किसी नई जुदाई को दिल पर हावी नहीं होने देता। दिल की इस कैफियत को वो कोई भी नाम देते रहें, लेकिन मुझे इस वक्त वो नाम याद नहीं आ रहा। मौलवी सिराज से याद आया कि यहाँ आकर मौसूफ ने इल्म के मोती तो बांटे शुरू किए तो किए ही हैं, जनाबे वाला ने हिकमत भी शुरू कर दी थी साथ के साथ। ये बात पढ़कर तुम्हें हंसी आती ही होगी। न जाने कहाँ से हिकमत के चंद नुस्खे इनके हाथ लग गए। अब इनके दिन तो मस्जिद की खिदमत में गुजरते हैं और रात बड़ी जड़ी बूटियाँ पीसने में, इनमें शहद मिलाकर गोलियाँ और माजून बनाने में गुजर जाती है। फरमाते हैं पेट भर कर रोटी खाने के लिए बंदे को मेहनत मजदूरी करनी ही पड़ती है। हाय अल्लाह, हमारी रोटी ही सर पर सारी उम्र सवार रही। याद है मौलवानों के घर से रोटी लेने आने के चक्कर में ही तो हमारे साथ दुआ सलाम बढ़ी थी। मैं मौलवी को देखती हूँ तो सोचती हूँ कि रोटी का चक्कर इंसान को क्या से क्या बना डालता है। चलो एक टुकड़ा गंदम की रोटी के लिए ही सही मौलवी सिराज टस से मस्त तो हुए,
خود اپنا حال کیا سناؤں؟ جون جون زچگی کے دن قریب آ رہے ہیں، دل کی بے قراری بڑھتی جا رہی ہے۔ نہ کچھ کھانے کو دل چاہتا ہے، نہ پیاس لگتی ہے، دل ہی گھبراتا رہتا ہے۔ دن رات تمہاری بتائی دعاؤں کا ورد کرنے میں مصروف رہتی ہوں۔ انہی دعاؤں کا صدقہ اللہ تعالیٰ مجھے خیریت سے فارغ کرے۔ دعاؤں سے یاد آیا کہ تم تو حج پر جانے سے پہلے مجھے مسلمان بنانے ہی پر تیار نہیں تھیں، کیسے کلمہ پڑھا کر مجھے مشرف اسلام کرتی رہی تھیں۔ توبہ توبہ، مجھ بیچاری کو بالکل ہی لادین سمجھے بیٹھی تھیں۔ اب میرا خیال ہے کہ بہت سی باتیں ہو گئیں۔ خط کے لفافے پر جو پتہ مولوی سراج لکھیں گے، اس پتے پر جواب لکھ کر ضرور بھجوانا۔ اپنی خیریت سے آگاہ کرنا نہ بھولنا۔ لو اب میں رخصت ہوتی ہوں۔ فقط تمہاری بہنوں جیسی سہیلی، رابعہ کلثوم۔ لاہور۔ بہت ہی پیاری بہن رابعہ کلثوم، بات سلام دعا کے عرض ہے کہ تمہاری چٹھی سے تمہاری خیریت معلوم ہوئی۔ دل کو سکون ملا اور خوشی ہوئی کہ تم اس اجنبی جگہ پر مطمئن اور مسرور ہو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے بھی بڑھ کر نوازے۔ تمہاری وفاداریاں اور محبت کا میرے پاس کوئی جواب نہیں کہ تمہاری وفاداری اور محبت انمول ہیں۔ جن حالات میں تم نے اور سراج سرفراز نے میرا ساتھ دیا، ان حالات میں تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ تمہاری محبت اور قربانی میری زندگی کا انمول خزانہ ہے۔ میں یہاں ٹھیک ہوں، بفضل تعالیٰ۔ کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی مجھ کو لاحق نہیں ہے۔ محلے دار میرا بہت خیال رکھتے ہیں اور میرا اللہ میرے ساتھ ہے، اور جب اللہ میرے ساتھ ہے تو مجھے کوئی مسئلہ ہو بھی نہیں سکتا۔ تمہارے خط سے جہاں تمہارے اچھے حالات کی خبر ملی، وہاں یہ دکھ بھی دل میں محسوس کیا کہ تم نے ابھی تک سراج سرفراز جیسے بڑے دل کے مالک شخص کی قدر کرنا سیکھی، نہ ہی عزت کرنا۔ میری بات یاد رکھنا، دین اور دنیا دونوں ہی کی دولت سے مالا مال ہو جاؤ گی جب خود میں یہ وصف پیدا کرو گی۔ اللہ تعالیٰ تمہاری رہنمائی فرمائے۔ صبر، شکر، نظر، تحمل، تقویٰ، یہ 5 عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان۔ خالی کلمہ پڑھ لینے سے تو نہیں، حج بیت اللہ کر لینے سے نہیں، ایمان کے عناصر پر دل سے یقین کر لینے سے ہی منزل پاؤ گی۔ اللہ تعالیٰ تمہیں خیریت سے فارغ کرے۔ میرے لیے بھی دعا کرتی رہنا۔ سراج سرفراز کو بہت احترام سے میرا سلام کہنا۔ ہو سکے تو کہیں تمہارے قریب کسی کے گھر میں اگر ٹیلی فون لگا ہو تو نمبر لے کر اگلی چٹھی میں لکھ کر بھجوا دینا۔ اللہ تعالیٰ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ تمہاری مخلص بہن شہناز سلطان۔ میں نے سب معلومات حاصل کر لیں۔ تمہارے علاج اور ٹریننگ کے لیے چین سے بہتر آپشن ہی نہیں، بلال سلطان نے سارہ سے کہا۔ جاپان میں ایسی کوئی سہولت دستیاب نہیں۔ سارہ کو خود بھی معلوم نہیں تھا کہ اس نے یہ سوال کیوں کیا تھا۔ میں نے بتایا نا کہ میں نے سب معلومات حاصل کر کے ہی یہ فیصلہ کیا کہ تمہیں چین بھجوایا جائے۔ زونی اور سیمی تمہارے ساتھ جائیں گے، انہوں نے ٹوسٹ پر مارجرین پھیلاتے ہوئے کہا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں۔ آپ مجھے ایک فیری لینڈ میں لے آئے ہیں۔ سارہ نے ممنون نظروں سے انہیں دیکھا۔ میرا شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں۔ کیا کبھی تم نے سعد کا بھی شکریہ ادا کیا تھا؟ انہوں نے سیب کا جوس گلاس میں نکال کر سارہ کے سامنے رکھا۔ سعد؟ سارہ نے ان کی طرف دیکھا۔ اس سے تو میں ہمیشہ لڑتی رہی، اسے تنگ کرتی رہی کہ وہ مجھ پر ترس کھاتا تھا۔ کیا واقعی وہ تم پر ترس کھاتا تھا؟ مجھے معلوم نہیں۔ یقیناً وہ ایسا نہیں کرتا تھا۔ ترس کھانے اور خلوص میں بہت فرق ہوتا ہے، بہت بڑا فرق۔ تم دونوں کے درمیان فرق کو سمجھ نہیں پائیں غالباً۔ آج آپ نے مجھ پہلی بار سعد کو ایڈوکیٹ کیا ہے۔ وہ ذرا سا مسکرا کر بولی۔ میرا خیال ہے کہ اب کے بعد کی زندگی میں مجھے ہمیشہ اس کو ایڈوکیٹ ہی کرنا ہے، کیونکہ وہ فوٹ پرنٹس میں نے اس کے دیکھے ہیں۔ وہ کسی بھی ایسی جگہ نہیں جاتے وہاں جانے پر مجھے ایمبیرس ہونا پڑے۔ میں ان تمام اتفاقات کا بےحد ممنون ہوں جن سے دوچار ہونے پر میں سعد کا چہرہ دیکھ پاتا، گویا اس سے پہلے آپ اس سے بدگمان تھے۔ سارہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ بدگمانی اور غلط فہمی کے اگر ایک ہی معنی ہیں تو شاید میں تھا۔ ان دونوں الفاظ کے معنی مختلف ہیں، اگرچہ ان کے رینجز ایک ہیں۔ وہ مسکرائے۔
تم جوس کیوں نہیں پی رہی؟ تمہیں وہ جوس گلاس سیب کا جوس پینا چاہیے۔ سیب اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے، تمہارے لیے اینٹی آکسیڈنٹ غذائیت بہت اچھی ثابت ہوں گی۔ میں پی رہی ہوں۔ اس نے فوراً گلاس اٹھا کر ہونٹ سے لگا لیا۔ ایک بات پوچھوں؟ ہاں پوچھو۔ آپ نے کبھی ماہ نور کو یہاں نہیں بلایا؟ ماہ نور؟ وہ ایک دم ہنس دیے اور پھر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ تمہیں یہ خیال کیوں آیا؟ آپ شاید جانتے نہیں، ماہ نور سعد سے شدید محبت کرتی ہے، بلکہ شاید آپ جانتے ہیں، کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ ماہ نور سعد کے دل کا معاملہ ہے۔ اگر دونوں ایک دوسرے کے دل کا معاملہ ہیں تو انہیں یہ معاملہ خود حل کرنا چاہیے۔ میں اس معاملے میں کیوں آؤں؟ انہوں نے ایک مبہم سی بات کی۔ آپ سعد کے سوالات، معاملات، تعلقات کیوں ظاہر ہو رہے ہیں، جبکہ آپ خود کہتے ہیں کہ آپ کے فٹ پرنٹس بہت اسٹرانگ ہیں؟ سارا کے لہجے میں دکھ تھا اور شکوہ بھی۔ میں شو کر رہا ہوں۔ انہوں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ تم خود ہی بتاؤ کہ تم خود کس کا معاملہ تھیں؟ تم سے میں نے تعلقی کیوں ظاہر نہیں کی؟ سارا کے پاس ان کی بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ کچھ باتیں انکہی رہنے دی جائیں تو بہتر ہوتا ہے۔ کچھ دیر بعد وہ نرمی سے بولے، سعد زندگی کے کچھ معاملات کو معمہ بنا کر مجھ سے دور ہو گیا۔ اسے یہ معمہ خود حل کرنا چاہیے۔ میں یہاں بیٹھ کر دوسروں کے سامنے اسے ایڈووکیٹ کر سکتا ہوں، لیکن اگر اس کے سامنے خود کو ایڈووکیٹ کرنے لگوں تو اس کا معمہ کبھی حل نہیں ہوگا۔ سارا نے ان کی بات سنی، اگرچہ ان کی بات پوری طرح اس کی سمجھ میں نہیں آئی، لیکن اس نے مزید سوال کرنے سے گریز کیا۔ تمہیں زندگی میں اتنے آگے دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ سعد نے نادیہ کے فلیٹ کی بالکنی میں کھڑے بغیر پیچھے مڑے نادیہ کو مخاطب کر کے کہا، اور مجھے تمہیں یہاں اپنے اس 2 کمروں کے فلیٹ میں دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے۔ نادیہ نے اس کے لیے سوپ بناتے ہوئے ہاتھ روک کر جواب دیا، اگرچہ یہ تمہارے شایان شان ہرگز نہیں ہے۔ اس کے مننے سے باتھ روم میں تمہارا دم گھٹتا ہوگا۔ تم جانتی نہیں کہ میں اس حادثے سے پہلے سوچتا تھا کہ میں بکاولی میں سڑک کے کنارے پر کپڑا بچھا کر گٹار بجا کر آگے جانے والوں سے نذرانہ وصول کر کے اپنی روٹی اور مکھن کا انتظام کرنے والا ہوں۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتا کمرے میں آیا۔ اس کے دائیں ہاتھ میں چھڑی تھی، جس کا سہارا لینے کی اس کے ڈاکٹر نے اسے پرزور تلقین کر رکھی تھی۔ بڑے لوگوں کے خوابوں کی دنیا بھی خوب ہوتی ہے۔ نادیہ نے چھوٹی سی ڈائننگ ٹیبل کو کپڑے سے صاف کرتے ہوئے کہا، ان بیکاریوں کی زندگیوں کی سختی سے تم واقف نہیں ہو۔ اس حادثے میں تو تم موت سے بچ گئے، لیکن اگر واقعی میں تم اپنے خوابوں کی اس دنیا کے منظر میں چلے جاتے تو شاید ایک آدھ دن سے زیادہ جی نہ پاتے۔ مجھے اپنے قوت ارادی ہی کو تو آزمانا تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ قوت ارادی کو تو اب میرے بتائے ہوئے کھانے کو کھا کر بھی آزما سکتے ہو۔ نادیہ مسکرائی۔ انہیں کھا کر تم زیادہ سے زیادہ کتنے دن زندہ رہ سکتے ہو؟ شاید بہت دن تک۔ وہ مسکرایا، کیونکہ ان کھانوں میں تمہاری محبت بھی شامل ہے اور خلوص بھی۔ ہاں، دل رکھنے کو ایسی باتیں کر دینی چاہیے۔ اس نے ڈش واشر میں چند برتن رکھتے ہوئے کہا، میں واقعی سحر زدہ ہوں تمہیں یہ سب کرتے دیکھ کر۔ سعد نے سچائی کے ساتھ کہا، مجھے یقین نہیں آتا کہ تم اتنی اونچی اور لمبی جست لگانے میں کامیاب ہو گئیں، جبکہ اس کا حوصلہ بھی تو تم ہی نے مجھے دیا تھا۔ یاد کرو، وہ سب جو میرے لیے اپنے گزشتہ ملاقات میں تم نے کیا تھا، وہی تو نقطۂ آغاز ثابت ہوا۔ شکر کرتا ہوں کہ میں تمہارے لیے کچھ کر پایا، اور میں تمہاری شکر گزار ہوں کہ تم نے اپنا چیلسی والا گھر چھوڑ کر میرے پاس رہنا پسند کیا۔ نادیہ نے اس کے سامنے پلیٹ اور سوپ کا پیالہ رکھتے ہوئے کہا، وہ میرا گھر نہیں ہے، وہ ڈیڈی کا گھر ہے۔ اور وہ رکھائی سے بولا، جو ڈیڈی کا ہے وہ تمہارا بھی تو ہے۔ اس نے اس کے سامنے سوپ کا پیالہ رکھا۔ جو ڈیڈی کا ہے وہ تمہارا بھی تو ہے۔ سعد نے نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، مگر مجھ سے تو ڈیڈی کبھی کا اظہار لا تعلقی کر چکے۔ اس کے چہرے پر دکھ بھری مسکراہٹ ابھری۔ وہ تم سے کر چکے تھے، اب میں نے ان سے اظہار لا تعلقی کر دیا ہے۔ وہ چبا چبا کر بولا، یہ تم نے بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ انہوں نے بھی تمہارے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں کیا تھا۔ کیا تم ان سے میرے ساتھ کیے کا انتقام لے رہے ہو؟ وہ چونک کر بولی، کاش میں اتنا اچھا ہوتا۔ اس نے اپنے پیالے میں سوپ ڈالتے ہوئے کہا، لیکن میں اتنا بے غرض نہیں ہوں۔
मैं इनसे अपनी वजूहात की बिना पर लाताल्लुक़ हो चुका हूँ। नादिया ने कुछ देर तक यकटिक इसकी तरफ देखा और फिर सर हिलाते हुए बोली, जो डैडी ने मेरे साथ किया, इसके बावजूद मैं आज तक इनसे बदगुमान नहीं हुई। जो ज़मीनी हक़ाइक़ इनकी नज़रों के सामने लाए गए, इनकी रोशनी में इन्हें वही करना चाहिए था जो उन्होंने किया। तुम बहुत अच्छी और नेक दिल हो, बदकिस्मती से मैं ऐसा नहीं हूँ, वो बेनियाजी से बोला। जाने क्यों मुझे लगता है कि तुम किसी बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार होकर डैडी से बदगुमान हो गए हो। अगरचे मुझे किसी भी तफसील का इल्म नहीं, नादिया ने कहा, मालूम हो जाने पर तुम बहुत दुखी हो जाओगी, लिहाजा रहने दो। सूप में चम्मच हिलाते हुए कहा, मैं ख़ुद को अभी तक डैडी से बहुत करीब महसूस करती हूँ। मेरा ये हाल इस वक्त भी था जब मुझे इनसे जुदा कर दिया गया था। तुम्हें शायद याद ना हो, मम्मी मुझे बाजू से पकड़े घसीटती थीं और मैं अपना दूसरा बाजू डैडी की तरफ बढ़ाते हुए रोती थी, चीखती थी, चिल्लाती थी। मुझे वो मंज़र कभी नहीं भूला। तुम रोती थी, चीखती और चिल्लाती थी, लेकिन डैडी के दिल पर रत्ती भर असर नहीं होता था। इन चीज़ों का मस्बत अंदाज में भी तो जायज़ा ले सकते हो, नादिया ने कहा। डैडी को जो बताया गया वो बहुत खौफनाक था। वो कैसे असर लेते? मुझे कहने दो कि तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है। साद ने सूप ख़त्म करके पास्ता की प्लेट की तरफ हाथ बढ़ाया। वहाँ से आने से एक रात पहले जब मुझे मालूम हुआ कि मुझे वहाँ से जाना होगा, मैं डैडी के कमरे में इस नियत से गई कि इनसे दरख्वास्त कर सकूं मुझे ना जाने दें, मुझे हमेशा के लिए अपने पास रख लें। लेकिन वो वहाँ नहीं थे। उन्होंने ख़ुद को लाइब्रेरी में बंद कर लिया था। नादिया ने याद किया। हाँ, मुझे याद है, लेकिन तुम्हें ये तो मालूम नहीं कि मैंने सोचा था कि मैं डैडी के कमरे से इनकी कोई ऐसी चीज़ उठा लूँ जिससे इनकी खुशबू आती हो। मैंने वहाँ से एक चीज़ चुरा ली थी। मैं छोटी थी, मगर मेरी कोशिश लाजवाब थी। वो खला में देखते हुए बोली, क्या कभी डैडी ने मेरे चले जाने के बाद अपनी किसी चीज़ के गुम हो जाने का जिक्र नहीं किया था? फिर वो साद की तरफ देखकर बोली, किसी एक मामूली सी चीज़ के गुम हो जाने से इनके ख़जाने में कौन सी कमी आ गई होगी जो वाविला करते? शायद कोई कमी ना आई हो, वो सोचते हुए बोली, मगर जो चीज़ मैंने उठाई वो यकीनन इनके लिए बहुत अहम होगी, क्योंकि खासी पुरानी हो जाने के बावजूद उन्होंने इसे बहुत संभाल कर रखा हुआ था। ऐसी कौन सी चीज़ थी? वो पहली बार चौंका। मेरे पास अभी भी मौजूद है, मैं तुम्हें दिखाती हूँ। वो अपने स्टडी टेबल की तरफ बढ़ी। साद दिलचस्पी से इसकी तरफ देखने लगा। इसे अफसोस हो रहा था कि वो लड़के अपने खलूस किस बेहिस इंसान के लिए लुटाती रही थी। ये देखो, चंद लम्हों बाद जो चीज़ नादिया ने इसकी नज़रों के सामने की, इसने एक बार फिर इसे चौंका दिया था। वो एक बहुत बड़ा पुराना वॉलेट था जिसकी ऊपरी सतह उधड़ चुकी थी और जो यकीनन किसी ज़माने में बहुत सस्ते दामों ख़रीदा गया होगा। मैं हर रोज़ इसे देखती हूँ, अगरचे इसके अंदर कुछ भी नहीं सिवाय एक पुरानी तस्वीर के, नादिया कह रही थी। साद ने वॉलेट इसके हाथ से ले लिया था। वॉलेट के सब खाने खाली सा थे, जबकि एक उधड़ी हुई जेब के प्लास्टिक कवर के पीछे से एक शकिस्ता ब्लैक एंड वाइट तस्वीर झांक रही थी। इसने तस्वीर निकाल कर नज़रों के सामने की और जैसे इस पर सख्ता तारी होने लगा था।